Now in Pakistan, at least 59 people have died and more than 150 have been injured in an explosion at a mosque in the city of Peshawar. Doobti nao tumse kya puche? Doobti nao tumse kya puche? Na khudao tumhe khuda puche? Na khudao tumhe khuda puche? Doobti nao تم سے کیا پوچھے؟ کس کے ہاتھوں میں کھیلتے ہو تم؟ کس کے ہاتھوں میں کھیلتے ہو تم؟ اب کھلونوں سے کوئی کیا پوچھے؟ اب کھلونوں سے کوئی کیا پوچھے؟ ہم ہیں اس قافلے میں قسمت سے، ہم ہیں اس قافلے میں قسمت سے، رہزنوں سے جو راستہ پوچھے۔ اٹھ گئی بزم سے یہ رسم بھی کیا، اٹھ گئی بزم سے یہ رسم بھی کیا، ایک چپ ہو تو دوسرا پوچھے، ایک چپ ہو تو دوسرا پوچھے۔